جہاں روزے پاک خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں روزے پاک خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو؟ وہی صاحب کعبہ قوسین ٹھہرے، بشر کی سرے عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ بشر کی سرے عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جو عاصی کو کم دشمن کو بھی زخم خال کر دعا دے، جو عاصی کو کملی میں اپنی چھپائے، جو دشمن سے بھی زخم کر دعا دے، خواہ کر دعا دے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ؟ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر ہے؟ کہاں میں کہاں مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت،
نفس ہے قیامت، مدینے سے ہم کو کی کیا کہہ رہے ہو، کہاں تم کہاں مبدے، کہاں تم کہاں مد ہے، ممدو ہے یزدان، یہ جرات نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، جہاں رو سے پا کے خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے۔ صلی اللہ علی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین۔